अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अलवीना आगा और आप देख रहे हैं इनसाइड द न्यूज़। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे बाई इलेक्शंस के ऊपर। जिस तरीके से आप जानते हैं कि जनरल इलेक्शंस में हमने बहुत सारे अपसेट्स देखे जो कि 70 सालों से जो जमातें हुक्मरानी में मौजूद थीं, जो कि कॉन्स्टेंटली गवर्नमेंट में थी, उनके जो हैं बुर्ज उल्टे पीटीआई हुकूमत में आई। लेकिन अमूमन ये भी होता है कि जो हुकूमत में पार्टी होती है वही जो है ज़िमनी इंतखाबात में भी जीता करती है और उसकी नशिस्तें भी जो हैं हमेशा से ज़्यादा होती हैं। 70 साल में पहली मरतबा ऐसा हुआ जो हुक्मरान जमात है उसने अपनी नशिस्तों को कम किया। क्या जो अवाम है वो 60 डेज़ में जजमेंटल हो गई है? क्या अवाम ने 60 डेज़ में डिसाइड कर लिया है कि जो इन्फ्लेशन रेट बढ़ा है उसकी क्या कोई पॉजिटिव वजूहात नहीं हो सकती? क्या अवाम इसी वजह से बहुत होपलेस हो गई है और ये टेन्योर जो है हमने जो है एक कम होता हुआ देखा? लेकिन दूसरी जानिब ये भी बहुत एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जो कि कराची के दावेदार हुक्मरान जमात MQM पाकिस्तान मानी जाती है, उन्होंने भी NA 243 को जो है लूज़ किया। इन सारे जो इश्यूज़ हैं उन पर हम आज के प्रोग्राम में अपने बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं राजा अंसारी साहब, एडवोकेट हैं, मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखते हैं। हमें ज्वाइन करेंगे बिलाल गफ़ार साहब जो कि PTI से ताल्लुक़ रखते हैं। हमें अली रज़ा आब्दी साहब जो कि सीनियर पॉलिटिशियन हैं और रफ़त सईद जो कि एनालिस्ट हैं। ये सारे भी हमें आज के प्रोग्राम में जो है ज्वाइन करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस इन द प्रोग्राम। सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगी, जो ओवरऑल एक डिफरेंट सिनेरियो आपने देखा आम इंतखाबात के बाद, फिर आपने बाई इलेक्शंस में भी देखा, इसको आप क्या किस तरीके से जो है इसका एनालिसिस करना चाहेंगे? 3-4 एंगल से हमें ये देखना पड़ेगा। एक तो मैं समझता हूँ कि ये जो हमारे अभी रिसेंटली जनरल इलेक्शंस गुजरे हैं और ये बाई इलेक्शंस हैं, माजी के हवाले से जिस तरह माजी में बाई इलेक्शंस होते रहे हैं ये उससे डिफरेंट थे। हम उसको इसीलिए डिफरेंट कहते हैं कि बुनियादी तौर पर अक्सर होता ये है कि जो पार्टीज़ हैं वो अपने अपने प्रोग्राम और अपने मंशूर के मुताबिक इलेक्शन में हिस्सा लेते हैं और फिर उसी से ही जो रिज़ल्ट हैं वो वेरी करते हैं। लेकिन इस दफ़ा हुआ ये कि पाकिस्तान के लोगों के साथ धोखा हो गया। बड़े बड़े ख्वाब दिखाए गए, बड़े सपने दिखाए गए और उसमें खुद कसूर पीटीआई की लीडरशिप का था। किसी और ने नहीं कहा था कि पीटीआई आएगी। पीटीआई तो फर्स्ट टाइम इस वक्त हुकूमत में आई है पाकिस्तान में। पीटीआई ने हुकूमत में आने से पहले लोगों को कहा हम जैसे ही हुकूमत में आएंगे सेकंड डे ये हो जाएगा, थर्ड डे ये हो जाएगा, फोर्थ डे ये हो जाएगा, एक हफ्ते के अंदर हम इस तरह कर देंगे और 3 दिन के अंदर हम इस तरह कर देंगे। तो उनकी जो डेडलाइन थी, काम देने की डेडलाइन, वो गलत थी। बाकी उसके ऊपर लेजिस्लेशन के ऊपर भी काम हो रहा है, चीजों के ऊपर भी काम हो रहा है। मैंने कहा कि 3-4 एंगल से देखते हैं। एक तो ये एंगल था, एक तो टाइम फ्रेम उन्होंने गलत दिया था, बाकी नियत पर उनकी सर जो शक किया जा रहा है उसको कैसे देखते हैं? दूसरा ये था कि जनरल इलेक्शंस क्योंकि बड़ी लार्ज स्केल पे थे, उसमें रिजल्ट्स को हेरा फेरी करना, RTS सिस्टम को बिठा देना, इस तरह के बहाने बहुत से लोगों के पास थे जो करके वो मैनिपुलेट करके रिजल्ट्स को अपनी मर्जी से रिजल्ट दिए गए। RTS सिस्टम की जो यहाँ पे बात की जा रही थी कॉन्स्टेंटली, एक तो हमारा जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं या जो एनालिस्ट है वो भी बहुत ज्यादा जो है इसमें एक नेगेटिव रोल प्ले करते हैं। RTS सिस्टम जो है एक सिंपल एक सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर कभी भी किसी भी वक्त बैठ सकता है। अगर बहुत सारे यूजर्स होंगे उसको यूज करेंगे तो वो बैठ गया था क्योंकि बहुत सारे लोग यूज कर रहे थे। अब चूंकि कम लोग यूज कर रहे थे वो नहीं बैठ सका, तो रिजल्ट वही आया जो 2013 में आना चाहिए था, जो कि बैठने की वजह से आसानी हो गई कुछ लोगों को रिजल्ट तब्दील करने में। इस दफा तब्दील नहीं कर सके। ऐसे नहीं है कि पीटीआई ने तमाम सीटें लूज की हैं। सारी की सारी जनरल इलेक्शंस में पीटीआई जीत गया, ऐसे कैसे पॉसिबल हो सकता है सर? नहीं, सारी की सारी सीटें तो जनरल इलेक्शन में पीटीआई नहीं जीती, ओवरऑल जितनी जीती है सर, लेकिन उसमें क्या सारा RTS का फॉल्ट हो सकता है? मैं समझता हूं कि काफी सारी सीट्स इस तरह की भी थी जो वाकई वहां उनका जेन्युइन मैंडेट था, वो जीत जाते। ये खुद पीटीआई के साथ बड़ी ज्यादती और नाइंसाफी की गई है कि उन्हें जबरदस्ती जितवा दिया गया, जिसका रिजल्ट ये निकला कि अब बेचारे हुकूमत ही नहीं चला पा रहे, उनको पता ही नहीं लग रहा कि वो क्या करें। एक एस्पेक्ट यहाँ पे जो मैंने अब तक जो देखा है वो ये है कि जो अवाम है हमारी वो उसमें पेशेंस नहीं है, किसी को इंतजार नहीं करना। अगर बुरा हो रहा है तो बस वो बिल्कुल ही होपलेस हो जाएंगे। और अब अगर हुकूमत में आए हैं फर्स्ट टाइम, इनको चांस देने की बाद अवाम ये कह रही है कि 60 डेज में कुछ नहीं हुआ। सर टाइम फ्रेम बहुत गलत दिया गया था उनकी जानिब से, इनकी गलती ये थी। अब उस पर लोगों को थोड़ा सा पेशेंस रखना चाहिए, लेकिन लोगों ने फौरन से जजमेंटल होकर ये भी डिसाइड कर लिया है IMF की जानिब भी ना बढ़े, वहां भी लोन ना ले, और फिर इन्फ्लेशन है उसको भी ना बढ़ाएं, उसको कीमतों को भी जो है कंट्रोल में रखें। तो फिर किस तरीके से चलेगी? से नहीं कहा कि आप IMF की जानिब ना जाएं, ये तो खुद उन्होंने कहा कि हम अगर IMF की जानिब गए तो हम खुदकशी कर लेंगे सर। लेकिन उन्होंने ये भी कहा था, जिसको बहुत ज्यादा मीडिया पे हाईलाइट किया जा रहा है, कि आप इससे अग्री नहीं करेंगे, उन्होंने कहा था अगर कोई रास्ता ना हुआ हमारे पास तो हम IMF की जानिब बढ़ेंगे, पहले हम दूसरे मेजर्स लेने की कोशिश करेंगे। सऊदी की जानिब गए, लेकिन फिर कुछ और टर्म्स एंड कंडीशंस थी जिसकी वजह से मैं समझता हूं कि ओवरऑल पीटीआई ने जो लोगों को सुहाने ख्वाब दिखाए उसमें वो नाकाम गए हैं। सबसे बड़ी बात ये थी कि उन्होंने अपने आप को जो आवाम के सामने पेश किया, उन्होंने कहा जी हमारे पास बड़े मईशतदान हैं,
ہمارے پاس بڑا سسٹم ہے, ہمارے پاس ایماندار لوگ ہیں, but the question ان میں سے کوئی چیز نظر نہیں آ but رہی ہے. the main question is it accurate or proper to judge somebody or a government within 60 days? ہم تو نہیں کہہ رہے ہیں, خود وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جج کریں 100 دن کے اندر. 100 دن کا پروگرام میں نے تو نہیں دیا, وہ بھی ٹائم فریم انہوں نے غلط خود دیا. جب ٹائم فریم غلط دیں گے تو لوگ آپ کو جج کریں گے. آپ کے سر پہ کسی نے پسٹل تو نہیں رکھا تھا, زبردستی نہیں تھی, آپ نے خود اپنا منشور بنایا, آپ نے اس میں ٹائم فریمز رکھے, آپ نے لوگوں کو سوانح سپنے دکھائے. اس کو کہتے ہیں دھوکہ. حبیب جالب نے کہا تھا سرے ممبر وہ خوابوں کے محل تعمیر کرتے ہیں, علاج غم نہیں کرتے, فقط تقریر کرتے ہیں. تو آپ نے فقط تقریر کی, اب آپ کو جب ڈیلیور کرنا ہے تو آپ کے ہاتھ پاؤں سوج رہے ہیں, تو پھول رہے ہیں, تو اس طرح تو ہوگا. تو پھر یہ جو ابھی تو کہا نا کہ پھر یہ کیسے کم ظرف ہیں, یہ غبارے چند پھونکوں سے پھول جاتے ہیں. تو یہ غبارے نکلے, اب ان کی جب ہوا نکل رہی ہے تو پھر چیخ رہے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں چیخیں نہیں, آپ نے اسٹیٹس کو کی جماعتوں کے خلاف پاکستان کے لوگوں سے مینڈیٹ لیا, آپ خود اسٹیٹس کو کی جماعتوں کے نقش قدم پہ چل رہے ہیں, تو پھر مانیں کہ تجربے کار لوگ تھے. کس طریقے سے چل رہے ہیں؟ خود کہہ رہے ہیں نا کہ ہم IMF کی جانب اس لیے جا رہے ہیں کہ مسلم یونین بھی گئی تھی, پیپلز پارٹی بھی گئی تھی, تو پھر مانیں کہ آپ ہمارے نقش قدم پہ چل رہے ہیں. کیسے اتاریں گے؟ آپ نے کہا تھا آپ کے پاس بڑے معیشت دان ہیں. کیا آپ لوگ نہیں چھوڑ کر گئے تھے؟ آپ نے کہا تھا کہ پیپلز پارٹی یا PMLN ہم نہیں نے چھوڑ تو کر گئی ابھی تھی؟ جب گورنمنٹ ہماری ختم ہوئی ہے 16 ارب پہ ہم چھوڑ کے گئے, ابھی 8 ارب پہ آئی ہے, تو ابھی 50 دن کے اندر اگر آپ 8 ارب ڈالر کا نقصان کر رہے ہیں تو آپ اپنے آپ سے پوچھیں کہ آپ کتنے بڑے معیشت دان ہیں. اور آپ نے خود اپنی نجی محفلوں میں کہنا شروع کر دیا ہے کہ مجھے سب سے زیادہ ڈس اپوائنٹ جو کیا ہے وہ اسد عمر نے کیا ہے. تو آپ ڈس اپوائنٹ ہوں گے, ابھی اور مزید ہوں گے. ابھی تو دیکھیں, تیل دیکھیں اور تیل کی دھار دیکھیں. ہمیں معلوم ہے کہ آپ نے لیکن جو اتنے سالوں سے کانسٹنٹلی جو ہمارے ملک میں انفلیشن بھی بڑھ رہا تھا, عوام جو غریب عوام ہے وہ بھی پس رہی تھی, اس کے باوجود ہماری قسطیں جو ادا نہیں ہو رہی تھی, تو اس کا آخر کیا حل ہے؟ دیکھیں, آپ بھی یہاں رہتی ہیں, ہم بھی اسی معاشرے میں رہتے ہیں. پیٹرول بڑھتا تھا 1 روپیہ 2 روپیہ, بجلی کا کوئی کبھی نرخ بڑھنے کی منظوری وزیر اعظم نہیں دیتے تھے, سمریز ان کے پاس بھیجی جاتی تھیں. ڈالر جو ہے 1-2 روپے بڑھ جاتا تھا تو عمران خان صاحب تقریر کرتے تھے کہ دیکھیں جی 1 روپیہ ڈالر اگر بڑھ جاتا ہے تو 1 ارب ڈالر جو ہے وہ قرض چڑھ جاتا ہے. اب یہ ایک دن میں 100 روپے 200 روپے جو ہے وہ ایک چیز پہ, دودھ کے ڈبے پہ 1000 روپے بڑھ رہا ہے. یعنی جو 1500 روپے کا دودھ کا ڈبہ ملتا تھا آج سے 1 مہینہ پہلے, وہ 1 مہینے کے اندر وہ 2500 کا مل رہا ہے. لوگ اب یہیں سے کنیکٹ کریں گے, پوسٹ کر رہے ہیں, یہیں سے کنیکٹ کریں گے ہم گفتگو کو. یہاں پہ ہمارے ساتھ موجود ہے رفت سعید صاحب جو کہ سینئر اینالسٹ ہیں. السلام علیکم, تھینکس فار جوائننگ اس ان دی شو. یہ بتائیے گا کہ آپ یہ جو MQM کا جو سارا سینیریو دیکھا NA-243 سے, اور جو کراچی کی دعویدار جماعت ہے, وہ آپ نے اس کو کہاں دیکھا, اور یہ سارا سینیریو آخر کیوں دیکھا, کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ دیکھیں, ایک اس کی سب سے بڑی وجہ تو یہ ہے کہ MQM کا جو داخلی انتشار ہے وہ ایک بڑی وجہ ہے. MQM اب ماضی والی MQM نہیں ہے, دھڑے بندیوں میں تقسیم ہے, آپس میں اختلافات ہیں, جس کی وجہ سے اس صورتحال کا سامنا کرنا پڑا. پھر تحریک انصاف کی سب سے بڑی فی الحال مجبوری تو کوئی نظر نہیں آتی کہ MQM کو وہ ساتھ رکھیں, لیکن اردو بولنے والوں کی کو ایک نمائندگی دینے کے حوالے سے عمران خان نے ایک شامل کیا ہے MQM کو, اور اس کے بعد اسی ضرورت کے تحت انہوں نے MQM کو اپنے ساتھ رکھا ہے. لیکن سب سے بڑی وجہ یہی ہے کیونکہ اس سیٹ پر بھی جو تھے فیصل سزواری کو امیدوار بنانا چاہتے تھے, لیکن مسئلہ یہ آیا کہ پھر جو اندر دھڑے بندیاں ہیں عامر خان والی اور جو ڈاکٹر فاروق ستار کے درمیان جو اختلافات ہیں, ان چیزوں کی وجہ سے یہ صورتحال سامنے آئی ہے, اور اس کی وجہ سے ہی تحریک انصاف کامیاب ہوئی ہے. اس کی وجہ سے PSP کیوں نہیں کامیاب ہو سکی, کیونکہ وہ بھی تو مہاجر کارڈ کو ہی یوز کر رہے ہیں نا, اگر کہا جائے کیا یہ غلط نہیں ہوگا؟ دیکھیں, PSP نے اپنی انتخابی مہم تو بہت بھرپور انداز سے اور اچھے انداز سے چلائی, لیکن PSP وہ جگہ نہیں بنا سکی. آپ کو 2018 کے انتخابات میں جو شہر کی صورتحال بنی, جس طرح سے نشستیں PTI نے حاصل کی اور پھر MQM نے حاصل کی, اس سے اس بات کا اندازہ ہو جانا چاہیے کہ لوگوں نے قبول نہیں کیا ہے, لوگوں نے اپنی پسندیدگی کا اظہار نہیں کیا ہے. کسی حد تک جو بھی اردو بولنے والوں نے اپنی نمائندگی کا حق MQM پاکستان کو دیا, جس کی وجہ سے انہوں نے کوئی 4 یا 5 نشستیں حاصل کی, اور PSP کو وہ مقام ابھی نہیں مل سکا ہے. سر, یہ کلچر چینج ہو گیا, آپ کو لگتا ہے مہاجر کارڈ جو ہے اب زیادہ یوز نہیں کیا جا سکتا, کیا کلچر چینج ہو گیا, کیا لوگوں کا پرسیپشن چینج ہو گیا, یا یہ جو MQM پاکستان میں دھڑے بندی ہوئی ہے صرف اور صرف اسی کی وجہ سے ہی ہوا ہے؟ دیکھیں, دھڑے بندی بھی ہے, اور پھر MQM جو اردو بولنے والوں کی اکثریت ہے
وہ اس بات سے اب بھی لگتا ہے کہ نانا ہے، ناراض ہے، جو ماضی میں جو کچھ ایم کیو ایم کرتی رہی ہے وہ بھلا نہیں پا رہے ہیں، اور لوگ اس چیز کو اب مد نظر رکھ کر ہی لوگوں نے اپنے ووٹ کا استعمال کیا ہے۔ پھر ماضی میں جس قسم کا ایک طریقہ کار اختیار کیا جاتا تھا، جس طرح کہا جاتا تھا کہ زور زبردستی سے، تو وہ صورتحال جو ہے اس آپریشن کے بعد جو ہے وہ ممکن نہیں رہی ہے۔ پھر ایم کیو ایم خود بھی تقسیم ہو گئی ہے، اور ایم کیو ایم نے اپنے آپ کو لندن سے بھی لا تعلق کر لیا ہے، اور وہ اس سے اپنا ناتا نہیں جوڑتے ہیں۔ تو ایک خاموش اکثریت وہ بھی ہے کہ جو بے یقینی کا شکار ہے۔ اصل بات ہے کہ ووٹر بے یقینی کا شکار ہے، وہ اپنی سمت کا تعین نہیں کر پا رہا، وہ یہ سمجھ نہیں پا رہا۔ فی الحال ایم کیو ایم نے اپنی سروائیول کے لیے تحریک انصاف سے ہاتھ ملایا ہے کہ اسے کچھ اسپیس مل جائے، وہ کچھ کام کر سکے اور شہر میں کہیں نظر آ سکے۔ اگر تحریک انصاف کے ساتھ نہیں ملتے تو بہت ممکن تھا کہ وہ اس طریقے سے کام نہیں کر بہت سکتے برے تھے، کانسیکوینسز فیس کرنے پڑتے ایم کیو ایم کو۔ جی سر یہاں پہ میں راجہ صاحب کی جانب بڑھوں گی اور ان سے پوچھوں گی کہ یہ جو ایم کیو ایم کا ایک سیناریو ہم نے دیکھا بائی الیکشن سے پہلے، جنرل الیکشنز میں ہی جو ہے پارٹی جو ہے دو دھڑوں میں تقسیم ہو چکی تھی، اور بہت سارے جو اینالسٹ ہیں وہ بھی اس پر ڈیبیٹ کرتے نظر آئے، کیونکہ جو ایک ڈاکٹر فاروق ستار ہے وہ ایک برانڈ امیج جس کو آپ کہہ سکتے ہیں وہ کہ ایم کیو ایم پاکستان کا ہے، لیکن وہاں سے کنوینرشپ چلی گئی خالد مقبول کے پاس، پھر ووٹر کنفیوز ہوا، پھر اس کے بعد ڈفرینٹ سیناریوز ہم نے دیکھے۔ تو جنرل الیکشنز میں تو ہم نے کوئی سٹینڈ آئی ان کی نہیں دیکھی، لیکن اس کے بعد اب جو ضمنی انتخابات ہیں اس میں بھی ہم نے ان کی کوئی جو ہے خاص صورتحال ایک پرومیننٹ نہیں دیکھی۔ تو اس سارے سیناریو کو مد نظر دیکھتے ہوئے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ کیا جو مہاجر کارڈ والا ایک ایشو ہے وہ اب زیادہ نہیں چلے گا؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ کراچی کی سیاست کو اگر ہم غور سے اسٹڈی کرتے ہیں تو تاریخی پس منظر میں بھی تھوڑا جانا پڑے گا کہ کراچی کے لوگ چونکہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، وہ ہر 20-30 سال کے بعد اپنا مینڈیٹ چینج کرتے ہیں۔ صحیح۔ ایم کیو ایم کے وجود سے پہلے کراچی کے لوگ جماعت اسلامی کو زیادہ ووٹ کرتے تھے، یہاں جماعت اسلامی کا شہر کہلاتا تھا کراچی، جماعت اسلامی کے یہاں سے ناظمین منتخب ہوتے تھے، ایم این ایم پی ایز ہوتے تھے۔ پھر ایم کیو ایم وجود میں آتی ہے، ایم کیو ایم ایک لینگوسٹک بنیادوں پر، لسانی بنیادوں پر اس کا وجود ہوا، اس کے بعد پھر وہ قومی دھارے میں ہوئی، مہاجر قومی موومنٹ سے ان کو ٹرن ہوا، پھر وہ متحدہ قومی موومنٹ بنے۔ اچھی بات تھی کہ قومی دھارے میں لایا جائے، لیکن پھر آگے چلتے چلتے اس کا ہم نے دیکھا کہ کیونکہ کراچی کے لوگ زیادہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، سمجھتے ہیں صورتحال کے، اگر یہ سارا سسٹم نہیں بھی ہوتا، یہ مائنس الطاف حسین والا سسٹم نہیں بھی ہوتا، پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ اب اس کے منطقی انجام تک اس کی سیاست پہنچ رہی تھی۔ اور اب پھر لوگوں نے اس کے بعد کیا یہ وجہ ہو سکتی ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان نے ڈیلیور نہیں کیا کراچی کو اتنے سالوں میں، جس کی وجہ سے اب جو ان کے ووٹرز ہیں وہ ڈسپرسڈ ہو گئے؟ ایم کیو ایم پاکستان کو تو موقع ہی نہیں ملا نا۔ ایم کیو ایم پاکستان نے تو پہلی دفعہ اس الیکشن میں آئے تو ان کو لوگوں نے ووٹ ہی نہیں کیا، کیونکہ لوگ سمجھتے تھے کہ یہ ایم کیو ایم نہیں ہے، کیونکہ ایم کیو ایم ٹوٹ چکی ہے، اب ایم کیو ایم کا ووٹ بینک ڈیوائیڈ ہو چکا ہے، اور وہ جو گیپ آیا اس بری ایپیسوڈ کے بعد، اس گیپ کو بہت سے لوگوں نے فل کرنے کی کوشش کی، لیکن اس میں لوگ کامیاب نہیں گئے، اور جو ہمیں نظر آ رہا ہے اس وقت وہ پی ٹی آئی نے اس گیپ کو فل کرنے میں کسی حد تک کامیابی ہوئی ہے، لیکن اکیلے سر نہیں، یعنی وہ اس میں خود اکیلے نہیں ہیں اس گیپ کو فل کرنے کے لیے، چند کندھے ہیں جو یوز ہو رہے ہیں اور پھر یہ مہرے بن کے اس گیپ کو فل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کا جو مینڈیٹ ہے کراچی میں، وہ بھی میں سمجھتا ہوں عارضی ہے، فیبریکیٹڈ ہے، اور وہ بھی اس کی ہوا بھی جلدی ہی نکل جائے گی جب آپ دیکھیں گے کہ اگر کراچی کے لوگوں کو آزاد چھوڑ دیا جائے تو شاید وہ اس پورے سسٹم سے بغاوت کریں، شاید وہ الیکشن میں حصہ ہی نہ لیں۔ وسیم اختر کا کانسٹنٹلی یہ کہنا رہا، جو لاسٹ ان کا ٹینیور گزرا اس میں کانسٹنٹلی انہوں نے یہی کہا کہ ہمیں جو ہے ہمیں سورسز نہیں ملتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم کچھ کام نہیں کر پاتے ہیں۔ ان کے اس ورڈکٹ کو کہاں دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں، اس میں حقیقت تو ضرور ہے، جب سورسز مہیا کیے گئے مصطفیٰ کمال کے دور میں تو لوگوں نے دیکھا کہ کام ہوا ہے، اور صرف مصطفیٰ کمال کے دور میں نہیں، اس سے پہلے جماعت اسلامی کا جب دور تھا، اس کے ناظم اعلیٰ تھے کراچی میں، ان کو بھی جب سورسز ملے تو انہوں نے بھی کام کر کے دکھایا، ہم نے دیکھا کہ بڑا زبردست کام ہوا کراچی میں۔ اب سورسز ہیں، موجود ہیں، کام ابھی بھی کراچی میں ہو رہے ہیں، روڈ رستے بن رہے ہیں، پلیں بن رہی ہیں، خوب بیوٹیفیکیشن آف سٹی پہ کام ہو رہا ہے، لیکن وہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کر رہی ہے، اور وہ گورنمنٹ جو ہے وہ سٹی گورنمنٹ کو پیسے نہیں دے رہے۔ لوکل گورنمنٹ، پھر سٹی گورنمنٹ، پھر اس کے بعد نیشنل، کیا یہ ان سب لیکن اب میں کا سمجھتا کتنا ہوں کنیکٹ کہ ہونا آہستہ آہستہ حالات بہتر ہو رہے ہیں۔ ابھی ریسنٹلی چیف منسٹر نے میئر کراچی کو بہت ساری ذمہ داریاں بھی دی ہیں، ان کو پیسے بھی دیے ہیں، ان کو فائر بریگیڈ کی گاڑیاں بھی ابھی نہیں ملی ہیں، ابھی میں دیکھ رہا ہوں اس دن ٹی وی پہ ان کو چابیاں بھی دی جا رہی تھیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ لوگوں میں جس طرح آگہی آتی جا رہی ہے، آہستہ آہستہ حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں۔ لوکل سسٹم کو، لوکل گورنمنٹ کے سسٹم کو ضرور مضبوط کرنا ہوگا، اس کے بغیر آپ کے پاس چارہ نہیں ہے۔
آج MQM حکومت میں, کل خود پیپلز پارٹی بھی حکومت بنا سکتی ہے لوکل گورنمنٹ کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب اس کو بہتر انداز میں, قانونی انداز میں آگے لے جانا چاہیے. جو کراچی شہر کے لوگوں, جو لوگ یہاں بستے ہیں, ان کے حق میں یہی ہے کہ اب ادارے مزید آپس میں نہ لڑیں. سر کیا لوکل گورنمنٹ ساتھ دے گی PTI کا, اور پھر سٹی اوور آل سب کنیکٹ ہو پائیں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ کراچی کی بہتری کے لیے ہونا چاہیے, لیکن یہاں اکثر ہوتا یہ ہے, جو تجربہ یہ بتاتا ہے کہ شہر کی بہتری کوئی نہیں دیکھتا. لوگ اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ دیکھتے ہیں. لوگ دیکھتے ہیں کہ ہمیں اختیارات کس میں زیادہ مل رہے ہیں, ہمیں پیسے کہاں زیادہ مل رہے ہیں, کک بیکس اور کمیشن کتنی ہم کھا سکتے ہیں. ان چیزوں سے ہمیں تھوڑا دور ہو کے اگر سوچیں اور صرف کراچی کی بہتری کے لیے سوچیں, تو پھر ماضی میں کیا پیپلز پارٹی اور MQM اکٹھے حکومت میں نہیں رہے ہیں؟ ماضی میں بھی تو رہے ہیں نا, لیکن اس وقت ان کے ویسٹڈ انٹرسٹ ملتے تھے. اب کیا سینیریو دیکھتے ہیں؟ اب میں دیکھ رہا ہوں کہ اب ان کے شاید ویسٹڈ انٹرسٹ نہیں مل رہے ہیں, اس لیے ایک دوسرے کے اوپر بہتان بازی بھی ہو رہی ہے, ایک دوسرے کے اوپر تیر بھی کسے جا رہے ہیں, ایک دوسرے کے اوپر نفرتوں کی باتیں بھی کی جا رہی ہیں اور پرانی باتیں کی جا رہی ہیں. پہلے آپ خود کہتے تھے کہ کراچی میں بسنے والے سندھی ہیں, ہمارے بھائی ہیں, اب آپ کو یاد آ گیا ہے اپنی الگ تاریخ. میں سمجھتا ہوں کہ ان تمام افراد کو سیاسی بیانات دینے اور لوگوں کے اندر نفرتیں پھیلانے کے بجائے کراچی شہر کے اوپر توجہ دینی چاہیے, اور کراچی کے لوگوں کی زندگیوں کو بہتر اور آسان بنانے کے لیے اختیارات کو, اور اپنی خاص طور پہ نہ صرف اختیار وسیع کریں, اپنے دل بھی کشادہ کریں. اختیارات کو شیئر کرنا پڑے گا, اور یہ جتنے بھی اختیارات کو شیئر کریں گے تو کراچی کے غیر قانونی بات تو کوئی نہیں ہو رہی نا جی. قانون میں جو لکھا ہے, جو پاکستان کے آئین میں لکھا ہے, جو خود لوکل باڈیز کا ایکٹ کہتا ہے, اس کے مطابق آپ کو اختیارات دینے پڑیں گے, یا پھر آپ کو نئی قانون سازی کرنی پڑے گی. لیجسلیشن میں کیا چینجز کرنے کی ضرورت ہے جس سے آپ کو لگتا ہے کہ پھر جو لوکل گورنمنٹ ہے وہ اوور آل سٹی اور نیشنل لیول پہ اکٹھی ہو سکتی ہے؟ کیا کچھ ایسی کمپلشنز موجود ہیں؟ دیکھیں, لیجسلیشن تو اس حوالے سے اس میں اور بہتری کی گنجائش ہے, کیونکہ جو پرویز مشرف نے جو قانون دیا اس کو بعد میں ریویل کیا گیا, اس میں امینڈمنٹس کی گئیں. اب جو ہے وہ ایک ڈکٹیٹر کا قانون کو ہم نے ریویل کر دیا ہے, اور دوسرے اس سے پہلے والے ڈکٹیٹر جنرل ضیاء الحق صاحب کے قانون کو ہم لے کے آئے ہیں, اور اس کے اندر صوبائی حکومتوں کو بھی اختیارات ہیں زیادہ, اور اس میں لوکل جو گورنمنٹ ہے اس کو اختیارات کم دیے گئے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس کو اسٹڈی کرنے کی ضرورت ہے, اور وہ اختیارات جو شہر کے حوالے سے اس کی لا اینڈ آرڈر سچویشن ہو, اس کی بیوٹیفیکیشن ہو, اس کے سیوریج سسٹم ہو, پانی کا نظام ہو, ٹرانسپورٹیشن ہو, اس تمام حوالے سے جو اختیارات ہیں وہ مکمل طور پر سٹی گورنمنٹ کو دے دیے جائیں تو اس میں زیادہ بہتری ہوگی. ٹھیک ہے, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون سے ایسے میجرز ہیں جس کو اگر لیں تو یہ ساری کی ساری جو گورنمنٹس ہیں وہ اکٹھی رہ سکتی ہیں؟ دیکھیں, میجرز تو ہمارے ہاں اکثر یہ ہوتا ہے کہ لوگ اپنے اپنے ذاتی فائدے دیکھتے ہیں, کک بیک اور کمیشن کی طرف جاتے ہیں. اگر یہ تمام چیزوں سے لوگ بالاتر ہو کے سوچیں گے, اور اگر کراچی شہر کے لوگوں کی بہتری کے لیے سوچا جائے گا, تو پھر تمام اسٹیپس ایسے لیے جا سکتے ہیں جو کہ اس وقت بھی پاکستان کے. اور بھی لیجسلیشن پر بات کریں گے, اور بھی چیزوں کو ہم ڈسکس کریں گے, لیکن یہاں پہ ہمیں ایک چھوٹا سا بریک لینا ہوگا. سو جسٹ لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک. ویلکم بیک آفٹر شارٹ بریک. ناظرین, اب ہمیں جوائن کیا ہے بلال غفار صاحب نے, PTI سے بلانگ کرتے ہیں. السلام علیکم سر, تھینک یو آپ نے ہمیں جوائن کیا. فارملی آپ کو ویلکم کرتے ہیں پروگرام میں. سر, آج کے پروگرام میں ہم بات کریں بائی الیکشنز کے اوپر کہ بائی الیکشنز کا کیا سینیریو ہوا. یوزولی ایسا ہوتا ہے کہ جو حکمران جماعت ہوتی ہے وہی جیتتی ہے, اس میں جو بائی الیکشنز ہے اس میں بھی وہی جیتتی ہے, لیکن یہاں پر ہم نے کچھ ڈفرنٹ دیکھا جو کہ 70 ایئرس سے ڈفرنٹ تھا. اپنی کچھ نشستیں کھو بیٹھی PTI. اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ کیا یہ جو عوام ہے اس نے اپنا پیشنس کھو دیا ہے, ہوپ لیس ہو گئی ہے انفلیشن کی وجہ سے, یا اندر پارٹی میں کچھ انٹرنل ایشوز ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, آپ نے اس میں 2-3 چیزیں آپ نے پوچھی. سب سے پہلے یہ دیکھ لیں کہ جو بائی الیکشنز ہوئے ہیں اس میں جو سب سے زیادہ سیٹیں جو جیتی ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف نے جیتی ہیں. 12 سیٹیں جیتی ہیں. کراچی کی سیٹ ہم نے ریٹین کی, اور کراچی کی سیٹ میں کہ ہمارے جتنے بھی ہمارے جو اپوزٹ کینڈیڈیٹس تھے سب کی ضمانتیں ضبط ہوئی. ٹھیک ہے. سیکنڈ آف آل, ہمیں ایکسیپٹ کرنا چاہیے جہاں ہمیں اپسیٹ ہوا ہے. ہاں, بنو ہمارے, وی ور ناٹ ایکسپیکٹنگ. دوسری بات کہ آپ جو کہہ رہی ہیں, واٹس یور ٹیک آن پنجاب؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں, آپ جو کہہ رہی ہیں کہ عموماً جو ہے وہ جو سٹنگ گورنمنٹ جیتے ہیں 2013 کے الیکشنز کے فوراً بعد ہی شہباز شریف لاسٹ ہز پنجاب کی سیٹ, PMLN لوز کی وہ سیٹ جہاں سے شہباز شریف خود جیتے تھے. تو جہاں تک لاہور میں ایک سیٹ پہ وی ور ویک, جو ایکسیپٹ ہے ہم کرتے ہیں, اور دوسری سیٹ میں اٹ واز اے کلوز کانٹیسٹ. لیکن آپ اس چیز کو اپریشیٹ کریں کہ نہ ہمارے پرائم منسٹر, نہ ہمارے منسٹرز, نہ MNAs, نہ MPs اس الیکشن میں انوالو ہوئے.
और ना कोई पैकेजेस अनाउंस हुए। जिस तरह वो लोधरा का बाई इलेक्शन हुआ था उसमें 2.5 बिलियन का पैकेज अनाउंस हो गया था जो आज तक कभी नहीं मिला। तो कौन से पैकेजेस? जो आपका लोधरा में जब उस वक्त के जो प्राइम मिनिस्टर थे नवाज शरीफ, जी। नाहल प्राइम मिनिस्टर, जी। जब उन्होंने वहाँ पे कैंपेन में हिस्सा लिया और 2.5 अरब रुपए का उन्होंने पैकेज अनाउंस किया था लोधरा के लिए, जो आज तक कभी भी नहीं हुआ। तो आप ये इस बात को अप्रिशिएट करें कि फॉर द फर्स्ट टाइम सिटिंग गवर्नमेंट ने कभी कोई इंटरफेरेंस नहीं की ऑन द बाई इलेक्शंस। जहां तक आप कह रही हैं इन्फ्लेशन या इकोनॉमिक कंडीशंस की वजह से, देखिए ये इकोनॉमिक कंडीशंस जो 40-45 दिन में हुई हैं, ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। ये जो पिछले 5 साल या 7-8 साल के से जो चला जा रहा था, ये उसका नतीजा है। Exactly, डॉलर उसका हमारे नतीजा है। आने से, कोई अगर कहता है कि डॉलर हमारे आने से बढ़ा है, तो मैं उसको टोटली निगेट करता हूँ, रिजेक्ट करता हूँ। डॉलर बढ़ने की वजह जो क्या अभी है? लास्ट गवर्नमेंट थी वो ऑलरेडी इतना इसको शूट करके गई थी, फिर उसके बाद जब प्राइम मिनिस्टर साहब का जो ओथ टेकिंग सेरेमनी, उसके बाद हमने दोबारा उसमें रिडक्शन भी देखी। लेकिन पाकिस्तानी अवाम का इससे कोई इटसेल्फ पर्सनल कोई कंसर्न नहीं है, लेकिन जो बाकी चीज़ों में इन्फ्लेशन रेज हुआ है उसकी वजह से जो लोग हैं ना वो बहुत ज़्यादा होपलेस हो गए और बहुत जल्दी जजमेंटल हो गए। देखें, गैस क्योंकि प्राइसेस आपने बढ़ी। एक असर जो एक टाइम फ्रेम दिया था 100 डेज का, जो कि आप लोग की एक वीकनेस थी जिसकी वजह से लोगों ने फौरन आपको जज कर लिया और अब वो बैठे हुए हैं आपसे जल्दी रिजल्ट मांग रहे हैं। देखें, हमने 100 डेज में हमने हमारा रिफॉर्म्स पैकेज देना है, हमें हमारा रोड लाइन मैप देनी है कि हमें अगले 5 साल में कहाँ पहुंचना है। हमने ये कभी भी नहीं कहा था कि हम 100 दिन में इधर हमारे डेस्टिनेशन पे पहुंच जाएंगे। जो हमारे जो 6 मेजर पॉइंट्स हैं, गवर्नेंस है, फेडरेशन के जो सारे जो रिलेटेड इश्यूज हैं, आपके जो इंस्टीट्यूशनलाइजेशन ऑफ जो स्टेट एंटरप्राइज यूनिट्स हैं, उसको हमें डीपोलिटिसाइज करना है। तो वो उसमें सारी हमारी जो पॉलिसीज हैं वो अंडर स्टडी हैं और अंडर प्रोग्रेस हैं, और 100 दिन में हम आपको पूरा एक गाइडलाइन देंगे कि वेयर वी आर हेडिंग। ये हमने कभी भी नहीं कहा था कि 100 दिन में पाकिस्तान की तकदीर बदल जाएगी। जी, ये प्रैक्टिकल बात है, ये लोगों को भी थोड़ा सोचना देखिए, चाहिए हमने इसके हाउसिंग ऊपर। स्कीम अनाउंस की तो 100 दिन में घर नहीं बन जाते। Exactly. हमने इसकी पूरी हाउसिंग पॉलिसी, नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम की हमने पॉलिसी दी। हमने इंस्टीट्यूशंस की जो है सब पॉलिसीज पर भी बात करेंगे, प्रोजेक्ट्स पर भी बात करेंगे, लेकिन हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं अली रजा आब्दी साहब जो कि सीनियर पॉलिटिशियन हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आज हम बात करें, प्रोग्राम में गुफ्तगू जो करें हम बाई इलेक्शंस के ऊपर करें। जो कराची के साथ हमने एक डिफरेंट सिनेरियो देखा, NA 243 में PTI की जीत एक बार फिर, क्या कहेंगे आप इसके हवाले से? मैं सबसे पहले तो मुबारकबाद दूंगा PTI को कि उन्होंने NA 243 से इलेक्शन जीता, क्योंकि ये वाला इलेक्शन जो था इस पे मैं ऑब्जेक्शन इसलिए नहीं कर सकता क्योंकि कोई इस तरह का शवाहिद नहीं मिले कि इसमें खुदा न खास्ता इंजीनियरिंग हुई हो, जो कि 25 तारीख को हुई थी, जो हमारे पोलिंग एजेंट्स को निकाल दिया था। खैर, अब वो बात आगे बढ़ गई है। इसमें एक इशू और भी है कि जी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की परफॉर्मेंस और उनकी कैंपेनिंग के कुछ जवाल रहा उसमें, जिसकी वजह से लोगों ने शायद वहाँ के जो रेजिडेंट्स थे वो उस तादाद में नहीं बाहर आए जो कि मुत्तहिदा का एक वोट बैंक हुआ करता था और आता था। इसमें मैं यही गुजारिश करूंगा कि PTI के पास अब ये शहर दे दिया गया है उनको, तो अब ये इसके साथ जितनी इंसाफ के साथ चल सकते हैं, और जो खास तौर पे यहाँ इंसाफ के साथ कैसे चलेंगे? क्या MQM और पीपल्स पार्टी साथ देगी? देखें, MQM तो इनका साथ दे रही है। MQM की वजह से ही इनकी हुकूमत है, इनको मेरे ख्याल में अगर रियलाइज होता है। और आज भी अगर देखें तो इनकी जो सीट्स गेन हुई है उसके बाद मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट इनके लिए और इम्पोर्टेंट हो गई, क्योंकि ये वो सीट्स नहीं ले सके जो ये लेना चाह रहे थे। पंजाब से इनको अच्छा खासा सेटबैक मिला है और उसके रीजंस भी यही है कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो सकता है? आपको क्या लगता है, अगर पंजाब में कोई सेटबैक आपने PTI के हवाले से देखा तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे PTI के लिए? इसमें देखें, लोगों का कॉन्फिडेंस का इशू है। अभी मेरे दोस्त कुछ बोल रहे थे कि जी 100 दिन के अंदर नहीं कर सकते सब कुछ, वाकई में नहीं कर सकते, ये तो हमको भी पता था। लेकिन अवाम को इन्होंने आने से पहले तो यही वादा किया था कि
अगले दिन ही इमरान खान साहब के प्राइम मिनिस्टर बनते ही $200 बिलियन वापस सर गवर्नमेंट में भी तो पहली मर्तबा आए ना सर, प्रैक्टिकल काम करना, इम्प्लीमेंट करना कुछ और होता है, लेजिस्लेशन बनाते वक्त जो हम बहुत सारी चीजें दिमाग में रखते हैं वो उस वक्त कुछ और होती है प्रॉब्लम। यही मैं कह रहा हूँ कि ये इनको आवाम को कम से कम ये पहले बताना चाहिए था कि हम आएंगे, थोड़ी मुश्किलात होंगी, उसके बाद कहीं जाके चीजें सेटल होना शुरू होंगी। ये जो पैनिक हुआ ना, इस पैनिक की वजह से हमारी स्टॉक मार्केट ने भी क्रैश किया और इसी वजह से हमारा जो डॉलर पैरिटी थी उसमें भी फर्क आया, वो सिर्फ पैनिक की वजह से। वरना तो केयर टेकर गवर्नमेंट के सेटअप में भी चल रहा था ये, उस वक्त तो नवाज शरीफ साहब नहीं थे या फिर कोई और गवर्नमेंट नहीं थी। अभी जो इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस और खासतौर पे जो मार्केट कॉन्फिडेंस था वो शेक हुआ। रोजमर्रा की आज तक की भी तारीख में आप देख लें तो स्टॉक मार्केट जो है हमारी गिर रही है ऑन अ डेली बेसिस, जिसमें अरबों रुपए का नुकसान ऑलरेडी हो चुका है। डॉलर के साथ जो पैरिटी था कि 10 रुपए की नुकसान हुआ, तो मुझे ये बताइए कि इसका जिम्मेदार कौन ठहराया जाएगा, जो कि पाकिस्तान को अब अपनी रीपेमेंट्स में 10 रुपए के हिसाब से ज्यादा। सर वो तो पुरानी हुकूमतों का बोझ था ना, जो कि बर्दाश्त करना पड़ रहा है पीटीआई को, तो ये विरासत में जहेज में मिल गया है सारा कुछ। जी, जहेज में तो मिलना था, क्यों नहीं मिलना था। जब हुकूमत तसलसल से चल रही होती है डेमोक्रेसी, तो अगली चीज आनी थी, लेकिन दे शुड हैव नोन कि जी दिस इज व्हाट दे वुड बी गेटिंग, और उसके हिसाब से दे शुड हैव हैड अ प्लान, लेकिन वो अनफॉर्चुनेटली प्लान नजर नहीं आया। अनफॉर्चुनेटली पीटीआई गेव अ रॉन्ग टाइम फ्रेम, और पीटीआई ने जो रॉन्ग टाइम फ्रेम देने की वजह से जो एक मिस्टेक किया है उसका एक इम्पैक्ट पड़ा है लोगों के ऊपर। एक बात जरूर कहूंगा कि आने से पहले जो वादे किए थे वो पूरे नहीं हुए, आने के बाद जो 100 दिन के वादे थे वो भी शायद पूरे नहीं हो सक रहे। अब इन्होंने खुद ही एक्सटेंशन ले ली है कि 6 महीने तो दो, 6 महीने में फिर देखते हैं कि उसमें क्या होता है। चलें आप 6 महीने भी लीजिए, लेकिन एक डायरेक्शन सेट कर लीजिए, बिकॉज ये पाकिस्तान सबका है, सबको फिक्र होती है। अगर कोई तनकीद करता है तो वो इसी वजह से तनकीद करता है कि ये अपने रवैये, सोच और जो प्लान्स हैं उनको दुरुस्त कर लें, क्योंकि इनकी वजह से डायरेक्टली अभी जो है गैस प्राइसेस, इलेक्ट्रिसिटी प्राइसेस, फ्यूल प्राइसेस, सीएनजी प्राइसेस, इनकम टैक्स, कस्टम ड्यूटीज, इंपोर्ट की रिबेट्स और उन पे टैक्सेस, ये सब का सब जो है मिडिल, लोअर मिडिल और गरीब को डायरेक्टली हिट कर गया है, जिसकी वजह से बहुत बुरा बैकलैश भी आ सकता है। हमें यही फिक्र है कि खुदा ना खास्ता ये अगर इसी तरह की पॉलिसीज और उस पर कोई इम्प्रूवमेंट्स नहीं हो सकी तो खुदा ना खास्ता मईशत के हवाले से पाकिस्तान को खुदा ना खास्ता नुकसान हो सकता है। तो यहाँ हम राजा साहब की जाने बढ़ेंगे। सर आप क्या कहना चाहेंगे कि जो बाई इलेक्शंस होते हैं इसका बेसिकली क्या इम्पैक्ट होता है और इसकी क्या पावर होती है इन टर्म्स ऑफ लेजिस्लेशन और एग्जीक्यूशन ऑफ प्रोजेक्ट्स और प्लान्स? देखें, मैं नहीं समझता हूँ कि इस तरह का कोई हम बाई इलेक्शन से कोई हम एक्सपेक्ट करते हैं कि जी गवर्नमेंट जो है वो तब्दील हो सकती है या कोई बड़ी चेंज आ सकती है, ये नहीं था। बहुत सारे एनालिस्ट बहुत गलत बात कर रहे थे कि पीटीआई को खतरा होगा, वो क्या? हाँ, लेकिन इस तरह सूरत हाल थी नहीं, जो नहीं हो ना वो साबित भी हुआ कि इस तरह नहीं था। लोग तबसरे करते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि बाई इलेक्शंस आपने कुछ सीटें खाली छोड़ी, कुछ पे इलेक्शंस नहीं हुए थे, कुछ पे 2-2, 3-3 एक बंदा 2-2, 3-3 सीटों जीता था तो खाली करनी पड़ी। तो लाजिम बात है वहाँ पे आप बाई इलेक्शंस होंगी और फिर लोग अपनी मर्जी और मंशा के मुताबिक वोट करेंगे और उसमें वेरीज होती रहती हैं, चेंजेस होती रहती हैं, और ये कोई बड़ी बात नहीं है। तारीख में जिस तरह अभी भाई बता रहे थे कि शहबाज शरीफ साहब ने जो सीट छोड़ी उनको लूज करनी पड़ी, तो लोगों की एक्सपेक्टेशंस पे अगर आप पूरा नहीं उतरेंगे तो लोग आपको उस तादाद में वोट नहीं देते। ये नहीं होता कि आपको रिजेक्ट कर दिया। ये मैं समझता हूँ ये टर्मिनोलॉजी भी हम सियासतदानों को छोड़ देनी चाहिए। ये कहा जा रहा था कि 2018 में जो इलेक्शंस हुए, जो जनरल इलेक्शंस हुए, इसमें बहुत मैनिपुलेशन की जा रही है, जो बाकी जो जमातें उनकी जानिब से कहा जा रहा था। हालांकि देखा जाए तो सबसे ज्यादा ट्रांसपेरेंट इलेक्शन पाकिस्तान की हिस्ट्री में हुए होंगे तो ये हुए होंगे। द रीजन इज, ये कहा जा रहा है कि पॉलिटिकली इंजीनियर्ड हैं और इसमें जो इदारे हैं उन्होंने जो है इसमें इन्वॉल्वमेंट कहा भी कि सब तारीख में सबसे ज्यादा, हालांकि मैं आपको बता रही हूँ पॉलिटिकल स्टूडेंट हम तो सुनते थे कि 71 वाले इलेक्शन के बाद तो पाकिस्तान में कोई इलेक्शन साफ शफाफ हुए ही नहीं है, तो ये कैसे हो गई? अब मैं नई बात सुन रहा हूं, ऐसा नहीं है। देखें, इन लोगों ने अब ये कह रहे हैं कि वापस यहीं पे आएंगे, आपसे भी बात करेंगे और अली रजा अब्दी साहब से भी इस पर बात करेंगे और कुछ कंपैरिजन भी करेंगे जो बाकी के जो पुराने इलेक्शंस हुए थे उनके साथ। लेकिन यहाँ पे हम एक छोटा सा वक्फा लेंगे। सो लेट्स जस्ट टेक अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। जी अली रजा अब्दी साहब, आप क्या समझते हैं कि जो एमक्यूएम का एक वोटर है, क्या वो अब घर बैठ गया है, वो होपलेस हो गया एमक्यूएम से, या फिर वो पीटीआई की तरफ कन्वर्ट हो गया? ये एक बहुत बड़ा अहम सवाल है जिस पे कॉन्स्टेंटली डिबेट्स हो रही हैं।
देखिए, कुछ तो स्विंग वोटर होता है हमेशा, जो कि पार्टीज चेंज करता रहता है, लेकिन जो हार्ड कोर वोटर होता है वो किसी भी पार्टी का, वो किसी भी सिचुएशन में उसके साथ रहता है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का वोटर रिवायती तौर पे मुत्तहिदा के साथ रहा, बेशक ऑपरेशंस हुए या फिर उसके साथ जिस तरीके की भी ट्रीटमेंट की गई, या इवन मुत्तहिदा की अगर इवन गलतियां भी रहीं तो उसके बावजूद उसका वोटर उसके साथ अटैच्ड रहा। इस दफ़ा जाहिर है एक 5 साल का एक ऑपरेशन था, उसके बाद मुत्तहिदा में टूट फूट हुई, फिर पीएसपी बनाई गई, वो सामने लाई गई, दूसरी पार्टियों को स्पेस मिलनी शुरू हुई, तो एमक्यूएम का वोटर मेरी नज़र में आज भी मौजूद ज़रूर है और खामोश भी है, बैठा हुआ भी है। और अगर मौका मिला है पीटीआई को, क्योंकि देखिए अगर NA 243 का बाई इलेक्शन देखते हैं तो इसमें सिर्फ 14% टर्न आउट था और आलमगीर साहब की जो सीट थी वो 8.5% पे उन्होंने निकाली है सीट। तो एक बहुत बड़ी तादाद है वोटर्स की जिन्होंने अपना हक रायदही इस्तेमाल करने का नहीं समझा इस वक्त। तो मेरी नज़र में वो वोटर बैठा है और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के साथ अफसुर्दा भी है, नाराज भी है अपनी पार्टी से कि किस तरह के मामला चल रहे हैं, किस तरीके से चलाए जा रहे हैं। उसका उसने एक तरह से जवाब भी दिया है ना निकल के। इससे पहले आपने देखा था कि जब 2015 में ही ऑपरेशन के बाद भी एक बहुत बड़ा बल्दियाती इलेक्शन हुआ था जिसमें बेशुमार मुत्तहिदा का वोटर निकला था। NA 246 का बाई इलेक्शन हुआ था, उसमें मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का वोटर निकला था, लेकिन अभी वो वोटर मायूस है। और बाई इलेक्शंस में क्या हमेशा से टेन्योर कम दिखाई देता है या इस दफा ऐसा हुआ है? यूजुअली कम होता है, नॉर्मली उसका वोट बैंक वोटर कम निकलता है, लेकिन इतना भी कम नहीं निकलता कि जिसकी वजह से ऐसा लगे कि शायद कोई और इमोशनल या सेंटिमेंटल कंसर्न्स हो वोटर्स के, जो कि एड्रेस करना ज़रूरी है। उसको अगर पीटीआई को मौका मिला है तो उसको एड्रेस करना चाहिए। एक वैक्यूम है कराची में, उसको कवर करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये वैक्यूम अच्छी पार्टियों के पास रहे, फिल कर लें तो बहुत अच्छा है, लेकिन खुदा ना खास्ता अगर ये राइटिस्ट एलिमेंट या फिर नेगेटिव पॉलिटिक्स वाली पार्टीज के पास चला जाता है तो फिर उससे नुकसान होता है शहर को। नुकसान होता है शहर को। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सर हमें ज्वाइन करने का, थैंक यू सो मच वंस अगेन। जी सर, पीटीआई कौन सी ऐसी प्रोजेक्ट्स के अलावा क्या कोई ऐसी लेजिस्लेशन में चेंजेस लेकर आने वाली है जिससे कराची की बेहतरी के लिए काम किया जा सके? देखें, बिल्कुल हमारे पास जो सबसे पहले जो हम ला रहे हैं वो बल्दियात का निज़ाम फॉर इस्लामाबाद टेरिटरी एंड फॉर द 3 प्रोविंसेस। हमारा कराची के बारे में स्पेसिफिकली अगर बात करें, कराची में मसला ये है कि हमारी सिंध में हमारी गवर्नमेंट नहीं है, लेकिन जब 3 सूबों में एक अगर कोई बेहतर बल्दियाती निज़ाम अगर इन्फोर्स होगा तो हम पीपल्स पार्टी से भी हम रिक्वेस्ट करेंगे कि वही बल्दियाती निज़ाम जो है वो आप सिंध में भी इन्फोर्स करें। देखिए, जो कराची के जो मसाइल हैं, मेजॉरिटी जो मसाइल हैं, चाहे वो पानी का हो, सेहत का हो, एजुकेशन का हो, वो सारे सूबाई रिलेटेड मसाइल हैं और वो आपके बल्दियाती मसाइल हैं। जब तक आप बल्दियात को बाअख्तियार ना बनाएंगे, उनको पावर नहीं देंगे, उसमें आप जो पॉलिटिक्स का जो एलिमेंट आता है वो आप एलिमिनेट नहीं करेंगे तो तब तक आपके बल्दियाती इदारे काम नहीं करेंगे। प्रॉब्लम ये है कि आप देखें हर साल जो भी सूबाई हुकूमतें आती हैं वो हर साल बिलियंस ऑफ रुपीस एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स में डालती हैं, लेकिन क्योंकि वो प्रोजेक्ट्स कंप्लीट नहीं होते, उनके फंड्स रिलीज नहीं होते, प्रोजेक्ट लैप्स होने की वजह से जो लोगों की जो बेसिक नेसेसिटीज़ हैं वो उनको पूरा नहीं होता। पूरा आप कराची का देख लें स्पेसिफिकली तो बल्कि पूरा कराची नहीं, पूरे सिंध का मसला है, पानी का मसला। पानी का आपने क्या देखा कि आप पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम विलिंग है आपके साथ काम करने में? देखिए, एमक्यूएम हमारी कोalition पार्टी है और हम कराची की बेहतरी के लिए हमने उनके साथ हाथ मिला है और हम जहाँ पे पीपल्स पार्टी अच्छे काम करेगी हम उस सिंध की भलाई के लिए हम उनका साथ देंगे। बीइंग इन द ऑपोजिशन, जहाँ उनकी पॉलिसीज गलत होंगी हम अपोजिशन करेंगे, लेकिन बीइंग इन द फेडरल गवर्नमेंट हम एक ब्रिज का रोल प्ले करेंगे बिटवीन द फेडरल गवर्नमेंट एंड द सिंध गवर्नमेंट। तो हम चाहते हैं कि पूरे सिंध की बेहतरी हो
اور جو سندھ کے جو رائٹس ہیں, جو لوگوں کے ان کے حقوق نہیں مل رہے وہ ان کو ملیں, ایٹ لیسٹ جو ان کی جو بیسک نیسیسٹیز ہیں وہ تو سندھ کی عوام کو یہاں ملیں. پہ میں تھوڑا سا اکاؤنٹیبلٹی کی بات پی ٹی آئی کرتی ہے اور اکاؤنٹیبلٹی ہونی بھی چاہیے, بہت ضروری ہے. یہاں پہ میں تھوڑی سی میڈیا کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گی کہ میڈیا کو جو ہے اس کا اپنا رول کیسے پازیٹیو پلے کرنا چاہیے. ایک ریسنٹلی ابھی بائی الیکشنز پر ڈفرنٹ چینلز پہ ٹرانسمیشنز ہو رہی تھی, اچھے چینلز پر بھی جو ہے ہم نے بہت نیگیٹو جو ہے, اور بالکل جس کو بولتے ہیں کہ ذمہ دارانہ صحافت جس کو کہہ بھی نہیں سکتے ہم, ویسی ہم نے جرنلزم کی ایگزامپلز دیکھی. اور بہت بڑے جرنلسٹ اور اینکر, سینئر اینالسٹ بھی بیٹھے ہوئے تھے, سینئر جرنلسٹ بھی بیٹھے ہوئے تھے. ان میں سے ایک کا جو ایک کلپ ہے وہ وائرل تو نہیں ہوا کیونکہ عام عوام کو ان چیزوں کی سمجھ نہیں ہے, اور ایون پڑھے لکھے لوگوں کو بھی نہیں ہے. اس کا جو تعلق ہے وہ اسپیسیفکلی آئی ٹی کے حوالے سے. اب ہر گریجویٹ بندہ تو آئی ٹی گریجویٹ نہیں ہو سکتا نا, تو اس میں کچھ جو چیزیں میں یہاں پہ ایڈ کرنا چاہوں گی وہ یہ ہیں کہ وسیم بدامی اور ماریا میمن, دے آر ویری ویل نون ان جرنلزم فریٹرنیٹی, اور بہت بڑے اینکرز اور جرنلسٹ مانے جاتے ہیں وہ, اور باقی سارے جو ان کے ساتھ پورا ایک اینالسٹ کا جو پورا ایک ٹولہ ایک ٹیم ہے, وہ کانسٹنٹلی اتنا نیکسٹ لیول وہ وہاں پہ جھوٹ بول رہے تھے, اور بالکل کوئی جرنلزم کی کوئی ایتھکس نہیں تھی, اس کو فالو نہیں کیا گیا. وہ کہہ رہے تھے کہ ابھی جو بائی الیکشنز ہو رہے تھے اس کے اوپر وہ سسٹم کے اوپر گئے کہ آر ٹی ایس سسٹم بالکل درست ہے اس دفعہ, لیکن جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ویب سائٹ ہے اس کو ہیک کر لیا گیا ہے. 11S7 ہے, او مائی گاڈ, ایک گلوبل ہیکر ہے, دیکھیں یہ اتنی ساری زبانوں میں جو ہے اس نے ہیک کر لی ہے ویب سائٹ, اور یہ کوئی 15-20 زبانیں ہیں جن میں جو ہے ہیک کر لی گئی ہے. تو بہت اس پہ نا ایک ہنسی آ رہی تھی اس پہ. تو یہاں پہ جو وہ میں تھوڑی سی اس کی ڈیٹیل اگر آپ کو بتاؤں تو وہ بیسیکلی 11S7 نہیں تھا جس کو وہ لوگ پڑھ رہے تھے اور سب کے سب پڑھ رہے تھے. دیٹ واز IIS, a web server used for hosting web based solution. ٹھیک ہے, اور یہ 7.0 جو ہے یہ سافٹ ویئر کا ورژن تھا, یہ مائکروسافٹ کا پروڈکٹ ہے, اور وہ اتنی ساری زبانیں جو آپ کو دکھ رہی تھیں وہ اتنی ساری زبانیں اس لیے تھیں کہ ہر ملک میں انگریزی نہیں جانی جاتی. یہ ہم لوگ ہیں, ہمارے ملک میں ہیں, انڈیا میں, اور بہت سارے ممالک میں جس کو ہم انگریزی سمجھتے ہیں. چائنا جائیں, بہت سارے جاپان جائیں, وہاں کے جو عام عوام ہے وہ اپنی نیشنل لینگویج میں بات کرتی ہے. کر دیں, غلطی کبھی کبھار ہو جاتی ہے, لیکن تھوڑا سا یہ ملک میں نا, میں ایک ایڈ کرنا چاہوں گی کہ کیوں میں نے کوٹ کیا. دا ریزن واز وہ بڑے جرنلسٹ ہیں, ان کو لوگ فالو کرتے ہیں, ان کی بہت فالوئنگ ہے, اور اب نئی حکومت آئی ہے, لیٹس ایکچولی گیو دیم اے چانس, اور ان کو کام کرنے دیں. 100 دن پہ جج نہ کریں, 60 دن کے اوپر جج نہ کریں. آپ کو یاد ہے کہ ماروی میمن صاحبہ نے ایک ٹویٹ کیا تھا, پہلا انہوں نے ایک ٹویٹ کیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جی مجھے یہ دھمکی مل رہی ہے, اور ویری نیکسٹ انہوں نے ٹویٹ کیا جو دھمکی تھی اس کو لکھ دیا تھا. تو اسی پہ وسیم بادامی صاحب کا ہی پروگرام تھا, پی ٹی آئی کے کسی رہنما نے یہ کہہ دیا تھا کہ جو دوسرا دھمکی والا ٹویٹ تھا وہ یہ کلیم کر رہے تھے کہ یہ ماروی میمن نے ٹویٹ کیا ہے. تو اس پہ بڑی انہوں نے کلاس لی تھی کہ آپ کو ٹویٹر کا نہیں پتا کہ 140 ورڈ ہوتے ہیں, اس کے اندر پورا میسج دینا ہوتا ہے. تو کبھی کبھار بندہ کوئی دوسرے کی کرتا ہے تو اپنے اوپر بھی آ جاتی ہے. صحیح, اپنے اوپر بھی آ جاتی ہے. ٹھیک ہے, صحیح. تو اس میں تھوڑا سا جو ڈسکشن کا پرپز تھا وہ بیسیکلی یہی تھا کہ جو میڈیا ہے وہ تھوڑا سا جو ہے عوام کو مسلیڈ کر دیتی ہے, اور ملک میں جو انسٹیبلٹی کا جو رجحان ہے وہ بہت بڑھ بھی سکتا ہے. تو جو چیزیں ان کو لیٹ دیم جسٹ بی لائک things are facts کو facts کی طرح ڈسکس کریں, اور جو چیزیں ان کو ویسے ہی لے کر چلیں. تو کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں, میڈیا بھی ایک اسٹیک ہولڈر ہے ہمارے ملک کا, جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں ان سب کو ایک ذمہ داری سے رول پلے کرنا چاہیے, سب کا کوڈ آف کنڈکٹ ہونا چاہیے. اور آپ نے شروع میں کہا اکاؤنٹیبلٹی, بہت اچھی بات ہے, اکاؤنٹیبلٹی اکراس دا بورڈ ہونی چاہیے. میڈیا ہاؤسز کو بھی ہونی چاہیے کہ ان کو پچھلی گورنمنٹوں سے کتنے پیسے ملے ایڈورٹائزمنٹ میں. اب تو پچھلی گورنمنٹوں کا جان چھوڑ دیں, اب میں آپ آپ کو خود بتا رہا ہوں نا, گورنمنٹ میں اکاؤنٹیبلٹی دیکھیں ہر چیز میں پچھلی گورنمنٹوں کے پیسے ملے. میری بات سنیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو آپ اکاؤنٹیبلٹی کرتے ہیں وہ پاسٹ میں ہی کرتے ہیں کہ پاسٹ میں کیا ہوا, اور اس کو پھر آپ ریکٹیفائی کرتے ہیں. اگر کوئی چیزیں غلط ہوئی ہیں تو آپ اس کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں اور اس کا کریکٹر سولوشن. ساری چیزیں دوسروں نے غلط کی ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا. سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا ہے کہ عمران خان کو اپنا گھر ریگولرائز کرانا پڑے گا. آپ کو پتا ہے وہ کیس لے کے کون گیا تھا؟ عمران خان صاحب خود لے کے گئے تھے وہ کیس لے کے خود لے کے گئے ہیں. کیا ہے نا, اس کو ریگولرائز کریں. اور اگر یہی تو ہمارا ہے, ہم کہتے ہیں تبدیلی ہے کہ اگر عمران خان صاحب پہ اگر کوئی جرمانہ ہے تو بھریں گے. یہی تو ہم کہہ رہے ہیں, دو نظام نہیں ایک نظام. اور ایک شخص ان اتھورائز گھر میں رہے تو وہ ہے. مجھے ایک بات بتائیں, نواز شریف صاحب کی, آپ مجھے ایک بات بتائیں, نواز شریف صاحب کا ہی بتائیں, انہوں نے ابھی تک منی ٹریل نہیں دی. آج ان کے نیب کے کورٹ میں واجد ضیاء صاحب نے ثبوت دے دیے. مجھے بتائیں پھر کون سی عدالت صحیح ہے؟ ایک عدالت نے وہ فیصلہ مؤخر کر دیا ہے اس بنیاد پہ کہ کوئی ثبوت نہیں ہے نیب کے پاس. برڈن آف پروف نیب کے اوپر تھا, سزا ختم نہیں ہوئی, سزا نہیں لا سکتا ہوں, تو آپ ثابت کریں گے کہ دیکھیں وہ, دیکھیں میرے بھائی, انہوں نے
یہ ایکسیپٹ کیا ہے کہ یہ پراپرٹیز ہماری ہیں. اب یہ ان کے اوپر برڈن. اور آپ بڑا زور زور سے نااہل چیخ رہے تھے. جہانگیر ترین صاحب بھی نااہل ترین ہیں, وہ آپ کے کابینہ کے اجلاسوں میں بیٹھتے ہیں, میں نے تو وہ آپ کی پارٹی کے میٹرز چلا رہے ہیں, اور عمران خان صاحب کے لیے وہ بڑے مدبر ہیں, ان کی وہ بڑی سائنسدان ہیں, پتہ نہیں کیا ہے, مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا. کورٹ کے ہر فیصلے یہ نہ کریں نا کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو میں کہہ رہا ہوں نا, میں تو کورٹ کے ہر خدا کے فیصلے کو واسطے کورٹ کے ہر لوگوں کو فیصلے کو نانی اماں اور تسلیم دادی کرتے ہیں. اماں کے قصے نہ سنائیں, لوگوں کو حقیقت بتائیں. مراد سعید ہے نا آپ کا وزیر بھی ہے, مراد سعید نے کہا تھا ایک دن عمران خان صاحب آئے, دوسرے دن پہ یہ ہو جائے گا, تیسرے دن پہ ہم آپ اکاؤنٹیبلٹی کے نام پہ کیوں ڈر رہے ہیں؟ یہ بتائیں اکاؤنٹیبلٹی کے نام پہ کیوں ڈر رہے ہیں؟ ہم کسی کو میرا یہ کلیم ہے ایز اے سٹیزن آف پاکستان, میرے ساتھ دھوکا ہوا ہے, میرے ساتھ 420 ہوئی ہے, مجھے الف لیلہ کی داستانیں سنائی گئیں اور اب اس پہ عمل نہیں ہو رہا. وہ ایک بنا تھا چارٹر آف ڈیموکریسی کہ ایک 5 سال تمہارے 5 سال میرے, اور اس پہ نا پہلی ایک باری تمہاری اور دوسری باری میری, اور وداؤٹ اکاؤنٹیبلٹی کہ نہ میں تمہاری فائلیں کو تو تکلیف ہوگی کیونکہ وہ ان قوتوں کے خلاف تھی جن کے کندھوں پہ آپ چڑھ کے آئے. نہ میں فائلیں کھولوں گا نہ تمہاری فائلیں کھلیں گی. اب اکاؤنٹیبلٹی آئی ہے تو ان کو نا چیخیں نکل رہی ہیں. وہ خان صاحب کہتے تھے نا میں رلاؤں گا, اکاؤنٹیبلٹی سے کیوں گھبرا رہے ہیں؟ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ سی او ڈی میں ایسی کوئی بھی چیز نہیں لکھی ہوئی, یہ وہی بات کر رہا ہوں. پاکستان تحریک انصاف تھرڈ فورتھ بھی ایمرج ہوئی. کہہ رہے ہیں کہ اکاؤنٹیبلٹی کریں لیکن اکراس دا بورڈ کریں. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کے لوگ جو نااہل قرار دیے جائیں, جو آپ کے لوگ منشا بم جیسے لوگ وہ دندناتے پھریں, اور آپ کہیں کہ نواز شریف اور شہباز شریف کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. ایسا نہیں ہوگا. میں نے کسی کا نام نہیں لیا, میں نے کہا اکراس دا بورڈ ہونی چاہیے. جمہوریت کے لیے ہماری قربانی جناب ہماری تاریخ ہے. آپ سے زیادہ ہمیں جلدی ہے, ہمیں کلین چٹ چاہیے. ہم یہ سمجھتے ہیں ہمارا یہ کلیم ہے دے دینا کہ کہاں سے پیسے آئے, کہاں سے فلیٹ خریدے, بتا دیں. 100 دفعہ بتایا ہے, ابھی تک نہیں بتایا, 100 دفعہ ایک مرتبہ نہیں بتایا, نہیں کیا جا رہا, ایک مرتبہ نہیں بتایا, ہضم نہیں ہوتا. آپ کا بنتا ہے ایسیٹس بیونڈ مینز کا کیس. ابھی تک آپ نے نہیں بتایا کہ آپ نے وہ ایون فیلڈ کی پراپرٹی کیسے خریدی. عمران خان صاحب کے ذریعہ معاش کیا ہے, وہ تو انہوں نے کیری پیکر کے پورے کانٹریکٹس بتا دیے تھے, انہوں نے 1972 کے کانٹریکٹس دوسروں کو نصیحت خود میاں فصیحت. ٹھیک ہے سر, باقی ڈیفرنٹ ایشوز بھی آ گئے ہیں اس میں جس پر ہم باقی پروگرامز میں ضرور ڈسکشن کر سکتے ہیں. آج کے پروگرام میں بس اتنا ہی. ناظرین, ہم نے تھوڑی گفتگو کی کہ بائی الیکشنز کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں, یا ضروری نہیں ہے کہ وہ جو گورنمنٹ ہے اسٹینڈنگ گورنمنٹ اس کے اوپر اپنے اثرات مرتب ہوں یا اس کے اوپر کوئی نیگیٹو امپیکٹس ڈال سکیں. کتنی سیٹس ریٹین ہوئی, کتنی سیٹس ہاتھ سے گئیں, اور اوور آل لوکل گورنمنٹ, سٹی گورنمنٹ اور نیشنل لیول یا فیڈرل لیول پر حکومتیں کس طریقے سے ساتھ لے کے چل سکتے ہیں اور بہتری کے لیے جو ہے کام ہو سکتا ہے. اور کراچی کے لیے جو ہے بہتر میجر یہی ہے کہ ساری کی ساری جو حکومتیں ہیں وہ ساتھ کمبائن ہو کے کام کریں. آج کے لیے بس اتنا ہی. اللہ حافظ. God bless you all.